अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी के इलाक़ाई न्यूज़ के साथ मैं हूं मुनीबा अख्तर और मैं हूं अनीसा खालिद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं। रहीम जरहान में चक 123 में इमारत की छत गिरने से अफसोसनाक वाक़े के बाद ज़िला इंतज़ामिया और रेस्क्यू इदारे मुतहरक हैं। डिप्टी कमिश्नर ज़हीन अनवर और DPO इरफान अली समो ने जाए हादसा का दौरा किया और इमदादी कार्रवाइयों की निगरानी की। तफसीलात के मुताबिक रहीम जरहान डिप्टी कमिश्नर ज़हीन अनवर जब्बर और DPO इरफान अली समो ने जाए हादसा का मुआयना किया और जारी रेस्क्यू ऑपरेशन का जायज़ा लिया। बाद डिप्टी कमिश्नर ने DPO के हमरा शेख ज़ैद अस्पताल का दौरा किया, जहाँ ज़ख्मी ख़वातीन की इयादत और फराहम की जाने वाली तबी सहूलियात का जायज़ा लिया गया। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक इब्तदाई रिपोर्ट में सामने आया है कि ख़वातीन की ज़्यादा रश के बाइस इमारत की कमज़ोर छत वज़न बर्दाश्त न कर सकी, जिसके नतीजे में ये अफसोसनाक हादसा पेश आया। उन्होंने बताया कि हादसे में 69 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक शेख ज़ैद अस्पताल में 8 जाँ बहक ख़वातीन की मैयतें भी लाई गई हैं। डिप्टी कमिश्नर ज़हीन अनवर जब्बर का कहना है कि ज़िला इंतज़ामिया और रेस्क्यू 112 की जानिब से तफसीली रिपोर्ट तैयार करी जा रही है। मीरपुर मेथडो के शहर यूसी जरवार में पाक फौज की हिमायत में रिंद बरादरी और सिविल सोसाइटी की जानिब से शानदार रैली निकाली गई। रैली के शुरा ने पाकिस्तानी परचम हाथों में उठा रखे थे और पाक फौज जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। मजीद देखते हैं हमारे नुमाइंदे कादर चैनल की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, पाकिस्तान जिंदाबाद पाक फौज जिंदाबाद के नारों से जरवार शहर में रिंद बिरादरी की जानिब से एक मुजाहरा किया जा रहा है। मजीद रैली के शुरा बात करते हैं कि उनका इस बारे में क्या कहना है। जी बड़ी मेहरबानी सर, मीडिया की तसल्सल से बड़ी मेहरबानी। हम पाक फौज से ISI से साथ हैं कि आज वो ना होते तो हम नहीं होते, लेकिन ये दुश्मन मुल्क की भूल है कि हम कुछ करके आएंगे, ये उसकी भूल है। जो मेरी आँख से देखेंगे तो उसकी आँख नहीं होगी, हाथ उठाएंगे तो उसको हाथ नहीं होगा। पाक पुलिस, पाक रेंजर, जितने भी इरादे हैं हम उसके साथ हैं, वो हमारे साथ हैं इंशाअल्लाह। सरदार आजम खान की जानिब से, पूरे पाकिस्तान की जानिब से, बलोच हो, पठान हो, सिंधी हो, कोई भी हो, कोई पाक फौज के खिलाफ नहीं। हम पाक फौज की शान और बशान साथ हैं, खड़े रहेंगे। हम पाकिस्तान के साथ हैं, हम पाक फौज के साथ हैं। पाक फौज है तो हम हैं, ICI है तो हम हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान फौज से हमेशा गड आयूं है, रहंदासीं इंशाल्लाह। ये आपने बातें सुनी, उनका यही कहना था कि हम सिंध रेंजर्स, सिंध पुलिस और पाक फौज के साथ शाना बशाना खड़े हैं। पाक फौज का जो सिपाही है वो हमारी सरहदों पे निगरानी कर रहा है, जिसकी वजह से हम अपने मुल्क में जो है अमन और सुकून की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। रिंद बिरादरी का यही कहना था कि हम पाक फौज के साथ हमेशा खड़े हैं और खड़े रहेंगे, और हर 14 अगस्त की तारीख को हम पाक फौज की हिमायत में इंशाल्लाह हर रैली निकालेंगे। कैमरामैन टीम के साथ कादिर चन्नड़, A1 TV मीरपुर माथेलो। जंगशाही से खबर शामिल करते हैं। A1 TV के नुमाइंदे जहांजेब बरोही की रिपोर्ट के मुताबिक जंगशाही में मुबैना मखसूस टोले की जानिब से अपने नाजायज़ अख्तियारात का गलत इस्तेमाल करते ज़ालिमाना निज़ाम की रवायत को आगे बढ़ाने की कोशिश की गई है। इक़्तिदार हासिल करने के गर्ज से जंगशाही के पीपल्स पार्टी के रहनुमा और UC के जनरल सेक्रेटरी मुनव्वर नवाज समेत बरोही बरादरी के मुतअद्दिद अफराद के खिलाफ पुलिस मुकाबला, डकैती, चोरी और दीगर संगीन नौयत के झूठे मुकदमात दर्ज किए गए हैं। ज़राए के मुताबिक इन मुकदमात के जरिए बरादरी के लोगों को हरासा करना और दबाव में लाने की कोशिश भी की गई है। ताहम अदालत ने वक्तन फ़वक्तन पेश किए गए गवाहों और शवाहिद की बारीक बीनी से जायज़ा लेने के बाद एक एक करके इन तमाम मुकदमात को बेबुनियाद करार देकर खारिज कर दिया है। रमज़ानुल मुबारक के बबरकत महीने के आखिरी केस की समाअत के दौरान अदालत ने तमाम गवाहों, शवाहिद और हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखते हुए तमाम मुल्ज़िमान को बाइज़्ज़त बरी कर दिया है। ये फैसला इस बात का वाज़ेह सबूत है कि आखिरकार सच की जीत होती है और जुल्म जूर ज़्यादा देर तक कायम नहीं रह सकता। बरोही बरादरी के लोगों ने इस फैसले पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए कहा है कि बेगुनाहों को इंसाफ मिल गया है। वाज़ेह रहे कि ये तमाम मुकदमात मारूफ वकला मोहसिन रसूल मेमन और मोहम्मद अली अब्बास ने पैरवी करते हुए तमाम मुकदमात में कामयाबी हासिल की। डेरा लाया डिप्टी कमिश्नर जाफराबाद खालिद खान के पब्लिक हेल्थ जाफराबाद के तालाबों का दौरा। डिप्टी कमिश्नर जाफराबाद की एक्स एंड पब्लिक हेल्थ इंजीनियर मोहम्मद काजिम लोनी के हमरा वाटर सप्लाई फेज 2 मनसूबे का दौरा किया। इस मौका पर पानी के तालाबों में मौजूद पानी की मिकदार और शहरियों को पानी की बेहतर फराहमी के हवाले से तफसीली जायजा लिया। XNPHE मोहम्मद काजिम लोनी और डिप्टी कमिश्नर को मनसूबे से मुतालिक ब्रीफिंग देते हुए बताया गया कि शहर को पानी की मुसलसल और बेहतर फराहमी यकीनी बनाने के लिए मुख्तलिफ इकदाम किए जा रहे हैं। उन्होंने पानी के ज़खायर, सप्लाई निज़ाम और जारी इंतजाम के बारे में आगाह किया। डिप्टी कमिश्नर ने मुताल्लिका
حکام کو ہدایت کی کہ شہریوں کو صاف اور وافر مقدار میں پانی کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے اور واٹر سپلائی نظام کی باقاعدہ نگرانی کی جائے تاکہ عوام کو کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ خبر شامل کرتے ہیں گوٹکی سے۔ ہمارے نمائندے محمد منصف ابڑو کی رپورٹ کے مطابق گوٹکی عادل پور گاؤں لیمو مہر میں رمضان المبارک کے ببرکت مہینے میں 27ویں رمضان المبارک کے موقع پر گاؤں لیمو مہر میں قرآن پاک کی ختم کے مناسبت سے ایک شاندار اور رخ پرور تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں مسجد کے پیش امام حافظ مشتاق احمد کو پھولوں کے ہار پہنا کر مبارکباد پیش کی گئی۔ اس موقع پر نعت خواں حضرات نے خوبصورت انداز میں نعتیہ کلام پیش کر کے محفل کو معطر اور منور کر دیا، جبکہ شرکا نے نعرہ تکبیر بلند کر کے اپنے جذبات کا اظہار کیا۔ تقریب کے اختتام پر ملک کی سلامتی اور ایران کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ پروگرام کی کامیاب انعقاد پر محمد صالح مہر، نور احمد مہر، عبدالکریم مہر، صحافی ریاض احمد مہر، صحافی علی حسن مہر سمیت دیگر معززین اور شریک مہمانوں کو مبارکباد پیش کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے تحصیل رپورٹر دیپال پور سید ریاض احمد سے۔ رمضان کا احترام نہ انسانیت کا خوف، ضلع انتظامیہ نے کارروائی کر کے 140 کلو مردہ بھینسیں پکڑ لی جس کا گوشت شہریوں کو کھلایا جانا تھا۔ افسوس کہ اس مبارک مہینے میں بھی کچھ ضمیر فروش اپنی عاقبت برباد کرنے سے بھی باز نہ آئے۔ عوام نے انتظامیہ کے اس کارروائی کو خوب سراہا۔ پولیس نے ملزمان کو گرفتار کر کے کارروائی شروع کر دی اور انتظامیہ نے مردہ گوشت کو تلف کر دیا۔ کراچی کے ایک نجی ہوٹل میں سینٹر فار سوشل جسٹس کی جانب سے اقلیتوں اور ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے ادارہ جاتی نظام کے عنوان سے ایک کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں پالیسی سازوں، قانون ماہرین، سول سوسائٹی کے نمائندوں اور تعلیمی ماہرین نے شرکت کی۔ تفصیلات کے مطابق کانفرنس میں پاکستان میں اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے ادارہ جاتی نظام کو مزید مضبوط بنانے کے حوالے سے خیالات کا تبادلہ کیا گیا۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ اقلیتی برادری کے مؤثر تحفظ اور آئین میں دی گئی ضمانتوں پر عمل درآمد کے لیے اداروں کے درمیان مشترکہ اور ہم آہنگ کوششوں کی ضرورت ہے۔ سی ایس جے کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر پیٹر جیکب نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ اقلیتوں کو آئین میں دیے گئے حقوق مکمل طور پر فراہم کرنے کے لیے مضبوط ادارہ جاتی ڈھانچہ، مؤثر پالیسی اور احتساب انتہائی ضروری ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ادارہ نیشنل کمیشن فار رائٹس آف چائلڈ کے ساتھ مل کر مذہب کی تبدیلی سے متعلق قانون سازی کے مسودے پر کام کر رہا ہے، جبکہ انتخابی نظام اقلیتوں کی نمائندگی کے لیے مزید جامع فریم ورک فراہم کرتا ہے۔ ڈی ایس پی منشا رپیتا، چیئرپرسن کمیٹی مائنارٹیز افیئرز سندھ پولیس نے اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کا اہم کردار پر روشنی ڈالی اور پولیس اور سول سوسائٹی کے درمیان مضبوط تعاون کی ضرورت پر زور دیا، جبکہ شرکا کے سوالات کے جوابات بھی دیے گئے۔ ایڈوکیٹ لیوک وکٹر نے کہا ہے کہ پاکستان کے آئین کے آرٹیکل 20 اور 25 کی روشنی میں اقلیتی لڑکیوں کے تحفظ کے لیے قانونی اقدامات ضروری ہیں، جبکہ سندھ چائلڈ میرج ریسٹورنٹ ایکٹ پر کمزور عمل درآمد کا بڑا چیلنج ہے۔ ڈاکٹر ریاض احمد شیخ ڈین نے کہا ہے کہ اقلیتوں کے حقوق کے فروغ میں تعلیم، تحقیق اور عوامی آگاہی اہم کردار ادا کرتی ہے۔ انہوں نے تجویز دی ہے کہ کم عمر کی شادی جیسے موضوعات کو تعلیمی نصاب میں بھی شامل کیا جانا چاہیے۔ کانفرنس کے اختتام پر شرکا کے درمیان تفصیلی بحث و مباحثہ بھی ہوا۔ پاکستان پیپلز پارٹی پی ایس 97 کے سینئر رہنما غلام مصطفیٰ کورائی کی میزبانی میں گلشن معمار میں احمد ہال میں افطار پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ افطار پارٹی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی مشیر ہیومن سیٹلمنٹ ڈپارٹمنٹ سید نجمی عالم، چینی ٹاؤن کے چیئرمین فرحان غنی، ضلع ایسٹ کے صدر اقبال سند، دلدار برفت، مولانا منظور میگل، حسین برفت اور محمد خان، آقا خیل، محبوب برفت، مستی خان، ندیم چانڈیو، غلام سرور کوراہی، سکندر بلیدی، فر ایم کیو ایم پاکستان کے رکن سندھ اسمبلی رانا شوکت سمیت سیاسی، سماجی، کاروباری اور علاقائی معززین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر غلام مصطفیٰ کورائی نے تمام معزز مہمانوں کی آمد کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ رمضان المبارک بھائی چارے، اتحاد، خدمت خلق کا پیغام دیتا ہے۔ انہوں نے اس طرح کی تقریبات میں باہمی روابط مضبوط ہوتے ہیں اور معاشرے میں ہم آہنگی کو فروغ ملتا ہے۔ شاہکوٹ میں معروف ماہر تعلیم اور مبلغ دعوت اسلامی سید عاصم سید اطاری کی جانب سے اپنے مرحوم والد کے ایصال ثواب کے لیے ایک پروقار گرینڈ افطار کا اہتمام کیا گیا، جس میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات نے شرکت کی ہے۔ تفصیلات کے مطابق شاہکوٹ کے علاقے مدینہ ٹاؤن میں واقع فیضان مدینہ میں منعقد ہونے والے اس گرینڈ افطار میں تاجر برادری، وکلاء، اساتذہ، سیاسی و سماجی شخصیات، صحافی اور عزیز و اقارب کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ افطار کے اجتماع کے دوران مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے خصوصی دعا کی گئی، جبکہ مہمانوں کی پرتکلف تواضع کا
بھی خصوصی اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر میزبان سید عاصم سید اطاری کا کہنا تھا کہ یہ افطاری اجتماع ان کے والد مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے منعقد کیا گیا ہے۔ انہوں نے دعا کی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے والد کے کامل مغفرت فرمائے اور ان کے درجات بلند فرمائے۔ تقریب کے اختتام پر انہوں نے اپنی فیملی کی جانب سے تمام معزز مہمانوں کی شرکت پر دلی شکریہ ادا کیا۔ پتوکی کے نوائی علاقے گلا نوالا نئی آبادی میں 36 گھنٹوں سے زائد عرصے سے بجلی کی بندش کے باعث شہری شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ لیسکو سب ڈویژن سرائے مغل خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق بجلی نہ ہونے سے گھروں مساجد میں پانی ختم ہو چکا ہے، جس سے نمازیوں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے، جبکہ تراویح، سحری اور افطاری کے اوقات میں بھی مسائل بڑھ چکے ہیں۔ شہریوں نے شب قدر کی عبادت بھی اندھیرے میں ادا کی۔ پانی کی عدم دستیابی کے باعث جانور بھی متاثر ہو رہے ہیں اور چارے کی کٹائی کا عمل بھی رک گیا ہے۔ دوسری جانب لیسکو سب ڈویژن سرائے مغل کے مطابق ٹرانسفارمر کی خرابی کے باعث بجلی کی فراہمی معطل ہے، جیسے جلد سے جلد ٹھیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مورو کے قریب ڈیرن مناہی لنک روڈ پر مسلح افراد کی فائرنگ سے تاجر سید احمد جتوئی اور پیر بخش کھوسو شدید زخمی ہو گئے۔ دونوں کو مقامی افراد نے فوری طور پر مورو سول اسپتال منتقل کر دیا، جہاں ابتدائی طبی امداد دینے کے بعد انہیں نواب شاہ اسپتال روانہ کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق متاثرہ افراد تقریباً 40 لاکھ روپے نقد رقم لے کے جا رہے تھے کہ نامعلوم مسلح ملزمان نے پیچھے سے فائرنگ کر کے انہیں زخمی کر دیا اور رقم لوٹ کر فرار ہو گئے۔ اطلاع ملنے پر ڈی ایس پی مورو فائزہ سوہڑ اور ایس ایچ او درس علی نواز شاہانی بھی مورو ہسپتال پہنچ گئے ہیں۔ دوسری جانب اسپتال انتظامیہ کی جانب سے زخمیوں کو ایمبولینس فراہم نہ کی جانے کے پر شہریوں نے شدید تحفظات کا اظہار کرتے انتظامیہ کے رویے پر سوالات اٹھا دیے ہیں۔ A1 ٹی وی کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔